میرے پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو قائم دائم رکھے اور سلامت رکھے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں، اسماء الحسنیٰ کا عمل ہے، یعنی کہ پورے اللہ پاک کے صفاتی ناموں کا یہ عمل ہے۔ ٹھیک ہے، آپ نے دیکھیں اس عمل کا جو طریقہ ہے وہ میں آپ کو اچھی طریقے سے سمجھا دیتی ہوں آپ نے کرنا کیا ہے۔ بچہ آپ لے لیں 7 سے 14 سال کی عمر کا، یا کوئی بڑی مطلب کہ خاتون لے لیں، پاک صاف ہو، باوضو ہو، نماز پڑھتی ہو، ٹھیک ہے، ایسی خاتون یا کوئی بچی آپ لے سکتے ہو، بچہ لے سکتے ہو، ٹھیک ہے، باوضو کپڑوں پر آپ نے ان کے عطر لگا کر، ٹھیک ہے، آپ نے خود بھی خوشبو لگانی ہے، باوضو ہیں تو یہ بہتر ہے۔ اگر آپ کو مطلب کہ غسل کرنا ہے، غسل بھی آپ کر سکتے ہو، خوشبو لگا کر کمرے میں، خوشبو سے کمرے کو موتر کر کے۔ تو بچے کو سیاہ خانے میں غور سے دیکھنے کو کہیں، جو نقش اسکرین پہ چل رہا ہے اس نقش میں دیکھنے کو کہیں، اور بچے کے اوپر آپ 11 مرتبہ درود ابراہیمی، 1 مرتبہ سورہ یاسین، یا 21 مرتبہ دیکھیں، غور سے سنیں کہ آپ نے پڑھنا کیا ہے، درود ابراہیم، درود ابراہیمی 1 مرتبہ، معذرت کے ساتھ 11 مرتبہ درود ابراہیمی، 1 مرتبہ سورہ یاسین، 1 مرتبہ سورہ یاسین، یا 21 مرتبہ اللہ الصمد بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تھوڑی ہی دیر میں سیاہ خانے میں حضرت کا نزول ہوگا، جس سے آپ دنیاوی مسئلے کے بارے میں 100% درست آپ سوال جواب کر سکتے ہیں، ہر بارے میں آپ پوچھ سکتے ہیں، اور اس حضرت سے شرعی سوال مت کریں ورنہ نقصان کا احتمال ہو سکتا ہے، یعنی کہ آپ وہ راز نہ پوچھیں جس سے یہ ان کو بھی تکلیف ہو یا یہ آپ کو نہ بتا سکیں، ایسی بات پوچھیں جو ان مطلب کہ آپ نے جو پوچھنا تھی، کسی کی بیماری کے بارے میں پوچھ سکتے ہیں، کسی کی تکلیف کے بارے میں، کسی کے تعویذ کے بارے میں، جادو کے بارے میں، اور بہت سی باتیں ہوتی ہیں ان کے بارے میں پوچھ سکتے ہیں، اللہ پاک کے رازوں کے بارے میں، یعنی کہ روحانیت کے بارے میں، یا پھر کوئی شرعی مطلب کہ غیر شرعی سوال، جیسے ہوتا ہے پرائز بونڈ کے نمبر، یہ تو براؤز بلا، یہ اس طرح کے غلط قسم کے ریسوں کے نمبر، یہ مت پوچھیں، ٹھیک ہے، یہ گناہ کبیرہ ہے، یہ آپ نہیں کریں گے۔ ٹھیک ہے، اور ایک بات یاد رکھیں، اگر یہی عمل آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے اوپر حاضری ہو، تو اسی طریقے سے آپ آنکھیں بند کرو، اللہ الصمد کی تسبیح کرتے رہو جب تک آپ کے اوپر حضرات کا نزول نہیں ہو جاتا، کم از کم 2000 تک اللہ الصمد پڑھیں۔ ٹھیک ہے، یہ پہلے دن کا عمل ہے، 2000 مرتبہ نو چندی جمعرات کو آپ عمل اپنا شروع کریں، اور 2000 مرتبہ اللہ الصمد پڑھیں۔ شیشے پر، انڈے پر آپ سیاہی لگا کر، حضرات سیاہی لگا کر بھی دیکھ سکتے ہیں، یا پھر آپ چراغ لے لیں یا دیا لے لیں، دیے کی لو کے اندر بھی آپ اس کے اندر چمبیلی کا تیل ڈال کے دیے کی لو میں بھی دیکھیں گے تو آپ کو اس میں بھی حضرات نظر آئیں گی۔ یہ ایک بہت پیارا عمل ہے، حضرات میں دیکھیں آپ کو مقلات، پری جیسے، اور پرستان کے بہت نایاب جو علاقے ہوتے ہیں یا قبیلے ہوتے ہیں، ان میں سے بھی کچھ نہ کچھ نظر روحانیت کا آتا ہے۔ جو بھی آپ کے نصیب میں یا اللہ پاک نے لکھی ہوگی روحانیت، وہ آپ کو ضرور ملے گی۔ ٹھیک ہے، تو آپ یہ ضرور کیجئے گا، پہلے بچے کے اوپر کروا کے اپنی مشق کریں۔ جب آپ بچے کے اوپر کروا لیں گے تو الحمدللہ، آپ جب انہیں کہو گے کہ ہم پر بھی حاضری کریں، تو وہ خود بخود آپ کے سے مانوس ہو کے یا محبت کر کے، چاہت کر کے آپ کے پاس بھی آنا جانا شروع کر دیں گے۔ آپ خود محسوس کرو گے کہ آپ کے ساتھ کوئی نہ کوئی ہستی جو ہے وہ رہتی ہے۔ تو یہ بہت پیارا عمل ہے، ضرور کیجئے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجئے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق دے۔ اجازت دیں، اگر کوئی بات سمجھ نہیں آتی تو دوبارہ پوچھیں، 1000 مرتبہ پوچھیں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا کبھی نہ بھولیں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔